हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। तू कैसे जान पाएगा आका का मोजज़ा, अबू जहल तेरी अक्ल से बाहर की बात है, अबू जहल तेरी अक्ल से बाहर की बात है। हज़रात मोहतरम, आप अपनी मातों की निगाहों से देख रहे थे कि आपके सामने मोहतरम शादाब रज़ा बरकाती साहब बेहतरीन अंदाज में कुरान और हदीस की रोशनी में पैगाम आप तमामी हजरात के सामने पहुंचा रहे थे और आप हजरात समाअत कर रहे थे। आप अपनी मातों की निगाहों से देख रहे इस अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस को मुबारकबाद के लायक है मोहतरम मोहम्मद ज़ैद साहब, मोहतरम मोहम्मद इमरान साहब, इसके अलावा जनाब शाहिद चिश्ती साहब, जनाब एहतशाम रज़ा सुन्नी साहब, इनके अलावा फलाह रिसर्च फाउंडेशन के जितने भी रुफ़क़ा हैं मैं उन्हें तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और हजरात मोहतरम, बहुत अच्छे अंदाज में आप तमामी हजरात समाअत कर रहे थे। मैं गुजारिश करूंगा कि एक मर्तबा अपने दोनों हाथों को फ़ज़ा में लहरा करके बोले या रसूल अल्लाह, और बुलंद आवाज़ से या हबीब अल्लाह। आप देख रहे मिंबर पाक मुस्तफ़ा पर मुल्के हिंदुस्तान में दौरा करने वाली वो ज़ात जिसे ज़माना शायर सुन्नत जनाब कारी शुएब रज़ा साहब झांसवी के नाम से जानता और पहचानता है। हजरत की भी आमद है, साथ ही साथ शहर कानपुर की एक अजीम ज़ात जो नातिया शायरी के हवाले से आज पूरे मुल्क में दौरा कर रही है, जिसे शायर सुन्नत बुलबुल बाग़ी मदीना शाहकार तरन्नुम कारी कलीम दानिश के नाम से ज़माना जानता और पहचानता है। हज़रत की ज़ात मुहताद तर्रुफ नहीं। इनके अलावा मिंबर पाक मुस्तफ़ा पर एक जानिब जामिया मखदूमिया सिराजुल उलूम के उस्ताद जनाब मोहतरम कारी शारिक रज़ा साहब क़िबला और इनके अलावा सैयद कारी अब्दुल हबीब साहब की आमद है। मैं तमामी उलमाए कराम की जूतियों को अपने सर का ताज बनाते हुए मैं एक शेर आप तमामी हजरात के सामने पहुंचा रहा हूं। इसके बाद आपके सामने कारी कलीम दानिश नूरी की बेहतरीन नातिया शायरी होंगी कि चमकेगा मुकद्दर जो मेरा बाल बराबर। एक मर्तबा अपने हाथों को फ़ज़ा में लहरा करके बोले या रसूल अल्लाह, चमकेगा मुकद्दर जो मेरा बाल बराबर, जाऊंगा मदीना में कई साल बराबर। जितने हजरात मदीना शरीफ जाना चाहते हैं, मेरा दावा कि हजरात खामोश नहीं रहेंगे। चमकेगा मुकद्दर जो मेरा बाल बराबर, जाऊंगा मदीना में कई साल बराबर। और दौलत को कभी पाँव पकड़ने नहीं देते, दौलत को कभी पाँव पकड़ने नहीं देते। दुनिया को समझते हैं जो फुटबॉल बराबर, दुनिया को समझते हैं जो फुटबॉल बराबर। और लेते हैं वो वलियों की दुआओं का वसीला, लेते हैं वो वलियों की दुआओं का वसीला, गल पाती नहीं जिनकी कहीं दाल बराबर। लेते हैं वो वलियों की दुआओं का वसीला, गल पाती नहीं जिनकी कहीं दाल बराबर। हजरात मोहतरम, अब मैं बहुत ही एहतराम के साथ गुजारिश करूंगा मुल्क हिंदुस्तान के दौरा करने वाला वो अजीम शायर जनाब मोहतरम कारी कलीम दानिश कानपुरी की बारगाह में रेज़ा पेश करूंगा। आइए बुलंद आवाज़ से इस्तकबाल करें नारे तकबीर और नारे सालत की छाओं में दोनों हाथों को परचम बाज़ बनाएं और नारे का जवाब दें नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत, तौहीद शिर्क व बिदअत कॉन्फ्रेंस, तौहीद शिर्क व बिदअत कॉन्फ्रेंस, फलाह रिसर्च फाउंडेशन, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तलवार जब अली की उठाई हुसैन ने, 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 कर दी यजीदियत की सफाई हुसैन ने, कर दी यजीदियत की सफाई हुसैन ने। शेर पेश करता हूँ, लिहाजा फरमाए। दीने रसूल पाक ये कहता है आज भी, दीने रसूल पाक ये कहता है आज भी, मुझ पे लुटा दी सारी कमाई हुसैन ने, मुझ पे लुटा दी सारी कमाई हुसैन ने।
شعر نظر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، مرجھا نہ پائے گا کبھی اسلام کا چمن، مرجھا نہ پائے گا کبھی اسلام کا چمن، اپنے لہو سے کی ہے سچائی حسین نے، اپنے لہو سے کی ہے سچائی حسین نے۔ بزم قاسمی کے ناظم اعلیٰ جناب محترم عتیق برکاتی صاحب قبلہ تشریف رکھتے ہیں، ایک شعر پیش کرتا ہوں اور آپ کی دعائیں چاہتا ہوں، لہذا فرمائے۔ جس مدرسے میں پڑھ کے علی باب علم ہے، جس مدرسے میں پڑھ کے علی باب علم ہے، اس مدرسے میں کی ہے پڑھائی حسین نے، اس مدرسے میں کی ہے پڑھائی حسین نے، اس مدرسے میں کی ہے پڑھائی حسین نے، تلوار جب علی کی اٹھائی حسین نے، کرب و بلا میں پانی نہیں اپنے خون سے، کرب و بلا میں پانی نہیں اپنے خون سے، ظلم و ستم کی آگ بجھائی حسین نے، ظلم و ستم کی آگ بجھائی حسین نے، سر دے کے اپنا دین بچا لینا دوستو، سر دے کے اپنا دین بچا لینا دوستو، یہ بات کربلا میں بتائی حسین نے، یہ بات کربلا میں بتائی حسین نے، یہ بات کربلا میں بتائی حسین نے، یہ بات کربلا میں بتائی حسین نے۔ دو تین شعر تضمین کے سن لیں اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز جس نعت کا حکم ہے وہ پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ افلاک کی حدوں میں تارے سجا دیے ہیں، افلاک کی حدوں میں تارے سجا دیے ہیں، کلیاں بھی ہنس پڑی ہیں، گل مسکرا دیے ہیں، ان کی مہک میں دل کے غلچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں، ان کی مہک میں دل کے غلچے کھلا دیے ہیں۔ بند پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے، پھیلا کے ہاتھ اپنے صدقہ کسی نے مانگا، پھیلا کے ہاتھ اپنے صدقہ کسی نے مانگا، دنیا کسی نے مانگی،
رتبے بڑھا رہے ہیں سرکار فرشیوں کے، رتبے بڑھا رہے ہیں سرکار فرشیوں کے، معراج کا سما اسرا میں گزرے جس دم بیڑے پہ قدسیوں کے، ہونے لگی سلامی پرچم جھکا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے غلچے جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اور ملاحظہ فرمائے رہتی ہے بس خدا کی رحمت پہ ان کی آنکھیں، ہر پل لگی ہوئی پہ ان کی آنکھیں، جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں ان کی مہک میں دل کے غلچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اور اب جس نعت کے لیے حکم دیا ہے چند اشعار اس کے مرادہ فرما لیں، سماعت فرمائیں، جی لگا کر ایک بار اور درود پاک فرمایا حضرات صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مطلب پیش کر رہا ہوں، اپنے پسینے کو مہکا پھر کہنا ہم جیسے تھے، اپنے پسینے کو مہکا پھر کہنا ہم جیسے تھے، چاند کے ٹکڑے کر کے دکھاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ مطلع ثانی پیش کر رہا ہوں، ارباب نظر تشریف رکھتے ہیں، سماعت فرمائیں۔ ڈوبے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے، ڈوبے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے، کنکر سے کلمہ پڑھواؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ اور ایک نغمہ اور پیش کرتا ہوں، جہاں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے سبھی کو نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔
کنکر سے کلمہ پڑھواؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے تم بھی ذرا معراج کو جاؤ پھر کہنا ہم جیسے کر آؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ اب یہاں سے شعر سنیں، کوئی بھی شعر تاریخ سے ہٹ کر نہیں کہا گیا ہے، ملاحظہ فرمائیں شعر حضرت کرتا ہوں۔ حکم خدا کا تم کو بھی آئے بیچ میں قبلہ حکم خدا کا تم کو بھی آئے بیچ میں قبلہ بدلا جائے یوں بھی نماز ایک پڑھ کے دکھاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ یہ شعر بھی حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ لوہے سے تلوار بنانا عام ہے دنیا میں لیکن لوہے سے تلوار بنانا عام ہے دنیا میں لیکن ٹہنی کو تلوار بناؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ اور یہ شعر بھی حاضر کر رہا ہوں، ارباب نظر خوشی کرتے ہیں، سماعت فرمائیں۔ کنکر سے کلمہ پڑھواؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے بام و درو دیوار سلامی دینے لگے کچھ ایسا کرو پیڑ کو اپنے پاس بلاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ وہ شعر پیش کر رہا ہوں جس کے لیے پوری نعت کہی گئی ہے، ملاحظہ فرمائے جہاں جہاں تک حضرات تشریف رکھتے ہیں سبھی کی دعائیں چاہتا ہوں، جہاں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے سبھی کوئی شعر نظر کر رہا ہوں۔ پیشانی پر داغ بنانا کوئی مشکل کام نہیں، پیشانی پر داغ بنانا کوئی مشکل کام نہیں، نقش قدم پاتھر پہ بناؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ آخری شعر سماعت کریں۔ سرور دی کی بات
دکھاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے۔ سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ نور کے چشمے لہرائیں دریا بہیں، انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام۔ اسی روشنی میں مقطع پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ان کی ایک انگلی سے تھا جاری ایک چشمہ کلیم، ان کی ایک انگلی سے تھا جاری ایک چشمہ کلیم، پانیوں پیاسوں کو پلاؤ پھر کہنا ہم جے۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔